نستبيع لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلم الحق بالحق ابي القاسم العلم واهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا قد اذلني عن الذكر بعد الجان وكان الشيطان للإنسان خيلا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا صلوات سورة الفرقان في آیتوں کی تشریح ہو رہی ہے اور پندرہویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. اس سلسلے میں جو قبل وقت ہی میرے لیے ضروری ہے کہ میں بعض امور کی طرح آپ کو متوجہ کروں آنے والی تاریخوں کے اعتبار سے. کل سولہویں سب ہے اور ظاہر ہے کل پرسوں ہم یوم الفرقان یا جنگ بدر کبری پر گفتگو کریں گے. سولہ اور سترہ سولہویں شب سترہویں شب اس کے بعد میری علالت اور ناسازی مزاج کا تو تقاضا نہیں تھا کہ میں کسی تقریر کے لیے بھی آمادہ ہوتا کھارا در کی ان مجلسوں کے علاوہ. مگر بانیان مجالس اور بانیان مجالس کی چند مجبوریاں ہیں, اس اعتبار سے 18-19-20 کے لیے یہ طے پایا 18-19-20 یعنی ہفتہ اتوار پیر کے لیے کیونکہ ٹھیک 8 بجے ان کے وہ سرے گربت ہے اور شہادت کی تاریخیں شروع ہوتی ہیں, اس لیے ٹھیک 8 بجے مختصر سی تقریر یہ 3 دن تک ایرانیان میں ہوگی اور پھر اپنے وقت پر
میں تفسیر کے لیے یہاں حاضر رہوں گا. فقط تو نہیں ہے, بہرحال اللہ کا بھروسہ کر کے میں نے بھی وعدہ کیا ہے, ان لوگوں سے بھی یہی گفتگو رہی ہے کہ اگر حالات سازگار ہوں اور طبیعت ساتھ دے تو یہ تین دن بہت صورت مصروفیت سے ہیں. ماہ مبارک رمضان کی جان ہے یہی تین دن. آج شب ولادت صدیق اکبر حضرت حسن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اور میں کلام مجید کی اسی آیت کے ضمن میں گفتگو کر رہا ہوں تاکہ سلسلے سے پھر ایک اور آیت پر گفتگو ہو جائے کہ کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا, جو مجھے گمراہ کر گیا, مجھے وہ ذکر سے ہٹا گیا. لقد ضلنی عن الذکر, مجھے ذکر سے ہٹا گیا. بعد اذ جاءنی, یعنی کل گفتگو ذکر پر تھی, آج اس کے بعد کا یہ ٹکڑا. بعد اذ جاءنی, بعد اس کے ذکر مجھ تک پہنچ چکا تھا, مجھے ہٹایا ذکر سے, بعد اس کے جو ذکر مجھ تک آ چکا تھا. دیکھیے ایک مسئلہ صاف ہوا. مسئلہ یہ ہے کہ اگر ذکر نہ آتا, کہ یہ نہ جانتا کہ ذکر کیا ہے, تو یہ کیسے کہہ سکتا کہ اس نے مجھے ذکر سے ہٹا دیا. گمراہ ہونے والے کو اس کا علم تھا کہ ذکر کیا ہے, ذکر سے مراد کیا ہے. فلاں شخص نے مجھے ذکر سے ہٹا دیا جبکہ ذکر آ چکا تھا. بعد ہی جانی, اچھا ذکر کی اب تک تو میں سمجھتا ہوں مجھے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, اور سلسلے کو اگر مسلسل کرنا ہو تقریر کے تو وہی دو چار لفظ پھر کہ اس سلسلے میں کلام مجید کا 38واں سورہ سورہ سعد تلاوت کے قابل ہے ترجمے کے ساتھ. سعد والقرآن ذی ذکر, قرآن کی قسم جو صاحب ذکر ہے, اور یہی وہ سورہ ہے جس نے یہ بتلایا کہ ایوب کا ذکر, ابراہیم و اسحاق و یعقوب کا ذکر, اسماعیل و یسع و ذوالکفل کا ذکر, اور نیک بندوں کا ذکر, ان سب کے بعد کا حاضر ذکر, یہی ہے ذکر. حاضر ذکر یہ ذکر ہے, یعنی اگر بندگان اخیار کا ذکر ہو تو ذکر خدا سے یہ ذکر الگ نہیں ہو سکتا. یہ گفتگو کل ہو چکی سورہ سات کے حوالے سے. آج گفتگو یہ ہے بہدا جا علی, وہ ذکر آ چکا تھا. میں اس کو سمجھانا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو دعوت دی راستے کی, صراط کی دعوت دی کہ یہ راستہ ہے,
اس ایک لفظ کو آپ یاد رکھنے کی کوشش کریں گے بہت سے اہم محافل میں آپ کو یہ لفظ کام دے گا جو اب میری زبان سے نکلنے والا ہے. بولیے کہ جس راستے کی دعوت دی جس صراط کی دعوت دی وہ صراط منسوخ ہے کہ نہیں. منسوخ ہے کہ نہیں. اگر کوئی کہے نہیں ہے تو تکلیف برطرف, جزا و سزا طاقت. اور اگر کوئی کہے صراط منسوخ ہے یعنی راستہ بتایا, حدود بتائے, لمیٹیشنز مقرر کیے, حد بندی کی, افراط و تفریط کو بتایا اور کہا یہ راستہ ہے, اگر راستہ منسوخ ہے تو بندہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے یہ حجت تو نہیں کر سکتا کہ میں راستے سے تو واقف نہ تھا. سوال یہ ہے کہ صراط منسوخ ہے کہ نہیں. اگر ملت نے کہا نہیں تو گفتگو ہی ختم. صراط منسوخ نہیں ہے تو جو چاہے راستہ اختیار کرے. وہ 73 کی چار گفتگو ہے, 73,000 ہو جائے. صراط جب منسوخ نہیں ہے یعنی نہ پانا, صراط کا اعلان ہونا. نفس کے کیا معنی ہے لغت میں؟ نون صاف. نفس کے معنی اظہار, اظہار. ابانا یعنی بیان ہو جانا, ظاہر ہو جانا. اسی واسطے بادشاہ جس تخت پہ بیٹھتا ہے اس کو منصف کہتے ہیں. اسی نفس کہ وہ منصف شہود پر آیا یعنی ایک ایسی منزل پر آیا جہاں سے ظہور تھا. نفس کے معنی ظاہر کرنا, بیان کرنا, آگاہ کرنا, معلوم کروانا, اطلاع دینا اور سمجھا دینا کہ مطلب یہ ہے. منسوخ یعنی جس کو سمجھایا گیا, بتلایا گیا, دکھلایا گیا, سنایا گیا اور پھر ظاہر کر دیا گیا. صراط منسوخ وہ راستہ جس کو ظاہر کر دیا گیا تھا. گفتگو یہ ہے کہ راستہ ظاہر کیا گیا یا چھپایا گیا. اگر چھپایا گیا ہے تو ناجی کی شرط کیا ہے؟ اگر چھپایا گیا ہے تو کسی ناجی کی شرط کیا ہے؟ کہ اتنے فرقے ناری ایک ناجی. صراط تو منسوخ نہیں ہے, 73 ہو 73,000 ہو. اور اگر صراط منسوخ ہے تو ناجی وہ ہے جو صراط منسوخ پر چلے, ناجی وہ ہے جو صراط منسوخ پر چلے, جو بتلائے ہوئے راستے پر چلے, جو اپنی خودی سے راستہ نہ تراشے, جو اپنی خودی سے راستہ نہ بنائے. صراط غیر منسوخ ہے. صراط منسوخ پر چلنے والا ناجی ہے یعنی بہت آغاز ہوا. راستہ جو بتلایا گیا منسوخ تھا یا نہیں تھا, اگر ملت نے کہا نہیں تھا تو ہر بندہ محشر میں یہ حجت کرے گا راستہ تو ظاہر نہیں ہے, یہ عذاب کیسا. اور اگر منسوخ تھا تو پھر قرآن کی ہر آیت گواہ ہے کہ یوں عذاب کریں گے, یوں محشر نہ بلائیں گے, نہ میں اعمال کو تولیں گے, یوں پوچھیں گے, یہ جواب ملے گا, ہم سزا یہ دیں گے. وہاں یہ اسی وقت ممکن ہے جزا و سزا جبکہ صراط منسوخ ہو, ورنہ عدل الہی پر حرف آئے, ورنہ عدل الہی پر الزام آئے کہ راستہ تو بتاتا نہیں ہے, عذاب کی باتیں ہوتی ہیں. راستہ بتلایا, صراط منسوخ ہے, راستہ بتلا دیا گیا.
اس صراط منصوص کے لیے انبیاء آئے، انبیاء کے خاتمے پر مہر خاتم کو ثبت کرنے کے لیے احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ آئے، راستہ بتلایا. راستہ کہاں تک بتلانا ہے؟ 11 ہجری تک. کہاں تک راستہ بتلانا ہے؟ 11 ہجری تک نہیں، حوض تک. لفظوں کی اصطلاحات کو نظر رہے، کہاں سے اس لفظ کو لے رہا ہوں؟ حوض تک یا سر تک راستہ بتلانا. اب یہ تو نہیں ظاہر نہیں کیا، چھوڑ دیا تو تم طے کر لو. جب چھوڑ دیا تو ناجی کی قید کا ہے، تو سب ناجی. دیکھیے بہت غور سے سنی، یعنی رسول نے اگر صراط کو منسوس نہیں کیا تو کوئی بھی جہنمی نہیں، سب ناجی ہے. اور اگر رسول نے چھپا کے کہا، ہم سمجھ نہ سکے، تو بھی حجت باقی. پروردگار تیرے رسول نے اشاروں اشاروں میں باتیں کی تھی، ہم سمجھ نہیں سکے. اگر اشاروں میں باتیں ہوئی تو اس کے معنی یہ ہے کہ قصر الرسول تبلیغ، کہ رسول اپنی تبلیغ میں قاصر رہا. اور اگر ایسے الفاظ استعمال کیے نس لے کہ کوئی کچھ اور معنی لے لے، کوئی کچھ اور معنی لے لے، متشابہ بنا دیا نس کو، تو پھر بھی حجت. پروردگار معنی اس لفظ کے دو تھے، وہ یہ سمجھے ہم یہ سمجھے، تو پتا چلا کہ اگر صراط کو منسوخ ہو رہا ہے تو رسول کے نفس کو غیر متشابہ ہونا ہے، محکم ہونا ہے، واضح ہونا ہے، مشتبہ نہیں ہونا ہے، ایک لفظ کے دو معنی نہیں ہونا ہے، چھپا کر بیان کرنا نہیں ہے، اور پھر کوئی اشارے میں کسی کنائے میں کسی بات کو ظاہر کرنا نہیں ہے. یقیناً رسول نے ظاہر کیا. پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ رسول نے ظاہر کیا، بات چھپ گئی. اس کا امکان ہے، اس لیے امکان ہے کہ جب زمانہ یہ طے کر لے کہ ہم یہی چاہتے ہیں، ہم یہی چاہتے ہیں، تو اس وقت رسول کی بات کو روایت کہتی ہے دنیا، اور اپنے عمل کو کہتی ہے درایت. دیکھیے میں ذرا سا سفر سے بلند ہو رہا ہوں، سمجھاتے بھی جاؤں گا. درایت کیا ہے؟ جہاں تاریخ، جغرافیہ، زمانے کا مزاج، مسلمانوں کا شعار، سب کا سب ظاہر ہو جائے، یہ درایت. روایت ہو، ہاں پیغمبر نے کہا تھا، ہاں پیغمبر نے کہا تھا. تو ملت نے کیا یہ کہ درایت کو فضیلت دیتی روایت پر. جھگڑا شروع ہوا یہاں سے کہ یہ تو روایت ہے، آپ روایت کا ذکر کر رہے ہیں. بڑی عجیب بات ہوئی کہ تنقید نے ایک محفل میں حاضری دی، اپنے شیخ اجازہ کے پاس وہ گئے، وہاں گفتگو تھی غار قدیر کی، غار قدیر کی. تو ان کے عالم نے کہا غدیر روایت، غار درایت. اس لیے
روایت کو کوئی اہمیت نہیں دی جاتی. شیخ مزید بہت سادہ لباس پہنے ہوئے بیٹھے تھے, یعنی کوئی پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ اتنا بڑا عالم ہوگا جو اس طرف سکن عالم میں دور بیٹھا ہوا ہے اس محفل میں. وہاں کے شیخ نے سر کو بلند کر کے کہا, کیا تیار ہے اگر کوئی زمانے کے حاکم اور زمانے کے امام کے خلاف علم بغاوت بلند کرے؟ تو اس شیخ نے کہا کہ وہ کافر ہے, اور پھر اس کے بعد اپنی اصلاح کر کے کہا فاسق ہے. تو مفید نے کہا پھر کیا تیار ہے جمل کے متعلق اور حضرت طلحہ اور زبیر کے متعلق؟ ایک اور کام ہے جس سے مجھے کام نہیں ہے. جمل کے متعلق اور طلحہ اور زبیر کے متعلق تو اس نے کہا آپ کو معلوم نہیں ہے, آپ جاہل اعتراض کر رہے ہیں. حضرت طلحہ اور زبیر نے توبہ کی. مفید نے کہا توبہ روایت جمل بولے. توبہ روایت ہے, کسی نے کہا توبہ کی, یہاں تاریخ جغرافیہ ساتھ ہے. آپ نے بتانا تو دنیا نیت کرنے کی کوشش کی کہ درایت کو فوقیت ہو اور جو کہ شعار ملت یہ رہا, شعار ملت یہ رہا. مجید نے بہرحال جس قسم کا جواب دیا ہو وہ اپنے مقام پر ہے, جواب کی اہمیت. لیکن میں گفتگو جس انداز میں کر رہا ہوں وہ آپ کے پیش نظر رہے, وہ یہ کہ اب یہ کہا گیا کہ شعار ملت کو اجاڑ دے, کہ نسل بعد نسل ہمارے آبائے اولین نے جن مسائل کو طے کیا تھا کہ ان سب کو ختم کر دیں. یہ تو درایت ہے نا, یہ فتوحات, یہ کارنامے, یہ آگے ہو جانا, یہ قبضہ, یہ اقتدار, یہ تبختر, یہ شان, یہ سب درایت ہے, کہ سب ختم کر دیں. دین و دیانت کی گفتگو یہ ہے کہ اگر شعار ملت صراط منصوب سے ہٹ کر ہے تو باطل, دین و دیانت کی بات یہ کہ اگر شعار ملت صراط منصوب سے ہٹ کر ہے تو باطل. ممکن ہے اب یہ گفتگو یہی ہوگی نا, ایسے الفاظ استعمال ہو رہے ہیں اردو کے جو ذرا ضخیم ہیں, جہاں لغت بھی ساتھ رکھنے کی ضرورت ہے. میں نے سمجھتا میرے سننے والوں میں اب اللہ کے فضل سے اتنا فہم پیدا ہو چکا ہے کہ اب ان کو بار بار سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اب کوئی نیا آدمی آ کے پھنس جائے تو میں مجبور ہوں. بہرحال ان کے لیے میرے پاس میں اتنا وقت ہے کہ ایک ایک لفظ کو پھر سمجھاؤں. شعار ملت اگر صراط منصوب کے خلاف جا رہا ہو تو وہ باطل ہے. وہاں بھائی زمین کا طریقہ صحیح, یہ قرآن ہے. انا وجدنا آبانا علی امت وانا علی آثارہم لمقتدون, ہم نے اپنے باپ دادا کو اس راستے پر چلتے ہوئے پایا اور ہم اسی راستے پر چل رہے ہیں. یہ گفتگو قرآن مجید نے کفار کے لیے کی ہے کہ کافر یہ کہتے ہیں, کافر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بزرگوں کو اس راستے پر پایا. تو شعار کی تو کوئی گفتگو ہی نہیں. صراط منصوب روایت ہے تو تسلیم کے قابل ہے, درایت ہے تو تسلیم کے قابل ہے, تعلیم لازم ہے وہ حکم صحیح, تحریر صحیح, سکوت صحیح, جو کچھ بھی صحیح جس کو آپ حجت کہیں, تاکہ حجت خلق محشر میں باقی نہ رہے کہ ہم کو تو پتا ہی نہ تھا, ہم کو تو معلوم ہی نہ تھا. میرے جملوں کو
ہر مسلمان غور سے سنے، یہاں کسی فرقے سے بحث نہیں. رسول نے جاتے وقت اگر نشاندہی نہیں کی اور اگر منسوس نہیں کیا راستے کو، تو یہ 72-74 کی بحث کیا ہے؟ تو اتنے فرقے ہو گئے، اتنے نہیں اتنے ہزار بھی ہو جائیں تو نقصان کا ہوتا ہے. ہر شخص جیسا سوچتا ہے ویسا عمل کرتا ہے. کیوں قبلہ روک کیوں رہے؟ شمال ہی کی طرف فجے ہو، جنوب کی طرف فجے ہو. اگر یہی قرآن ہے تو فَإِنَّمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، جدھر متوجہ ہو جاؤ روئے خدا موجود ہے. مگر جب منسوس ہے راستہ تو سمت منسوس، جہت منسوس، رخ منسوس، طریقہ منسوس، آغاز منسوس، قیام، رکوع، سجود، تسبیح، گفتار، رفتار، خاموشی، سکوت، سب کے لیے حجتیں. اگر یہ ذہن میں آ گیا تو پھر اب یہ طے کرنا کہ اس صراط منصوص کو کہاں سے لے، کہاں سے لے. اس لیے کہ جس کو بیانوں، تبیانوں، شفاؤ، نور و ہدایت و رحمت کے اتنے بہت سے نام دے کر نازل کیا، یہ دنیا کو سمجھ رہے ہیں؟ شفا، رحمت، ہدن، نور، تبیان، برہان، فرقان، حمید، حدیث، حکیم، قرآن، اتنے نام دے کر جس کتاب کو نازل کیا، کسی پہاڑ پر پھینک دیتا، مکے کی چھت پہ نازل کر دیتا، موتیوں کو کتاب خانہ کعبہ کے درمیان آ جاتی. عربی پڑھنے والے تو سب تھے، جیسے اللہ ہے طور ہے جو تھے، اسی طرح سے ایک وکیل کتاب سامنے آتی تو دنیا گھبراتی، خود پڑھتے نہیں. نہیں، اتنے نام دیے قرآن کے، ہدن، شفاؤں، نورن، ضیاء، تبیان، بیان، حکیم، مجید، الکتاب، سب کچھ القاب دے کر یہ بھی کہا کہ نزل به الروح الامین علی قلب، روح امین کو تیرے دل پر بھیجا ہے اس کتاب کے ساتھ. اور تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. صاحب برکت ہے وہ جو فرقان کو اپنے عبد پر نازل کرتا ہے تاکہ عالمین کے لیے وہ نذیر ہو. میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ یعنی اگر یہی شفا، نور، ضیاء، ہدا اور برہان ہے تو حلوہ ہے توریت کی طرح تنہا بھیج دیتا، اب جو پر نازل کیا تو اب حجتیں ہوئی دو. تو صراط منصوص آپ ایک سے کیسے لیں گے؟ خدا کے لیے سمجھنے کی کوشش کیجیے. اگر تنہا کتاب بھیج دیتا مکے میں اور کہتا عرب لے یہ کتاب اور اے سب معلقات کو پڑھنے والی قوم لے یہ موجودہ، تو اس وقت فقط کتاب صراط منصوص اس وقت حجت. ہم تو یہ معنی سمجھے تھے، ہم نے تو اس سے یہ مراد لی تھی، ہم نے تو اس آیت سے یہ معنی لیے تھے، ہم سمجھے تو اس کا منشا یہ ہے، ہم سمجھے تو اس سے مراد یہ ہے. اس وقت وہ کتاب فقط صراط منصوص،
مگر نہیں فرقان کو بھیجا آپ کے پاس تو اب صراط منصور ادھر قرآن ادھر آپ کے دو رہے تو نفس دونوں مل جائیں تو راستہ منصوص دونوں نہ ملے دونوں نہ ملے اور آپ کو ہٹا کر کوئی صرف قرآن کو دے تو قرآن گویا اب لفظوں کو دیکھتے جائیے گویا تنہا اکیلا جدا کیا ہوا تنہا کیا ہوا معنی سمجھ میں آئے مہجور کے رب ان قومی مجوسی نہیں نصرانی نہیں قوم موسیٰ نہیں قوم لوط نہیں یہ سب الفاظ کیونکہ قرآن میں آئے ہیں اس لیے عرض کر رہا ہوں قوم کے ساتھ کتنے الفاظ آئے کتنے نام آئے قوم موسیٰ نہیں قوم لوط قوم موسیٰ قوم لوط قوم ابراہیم اور قوم عاد قوم ثمود قوم ابن مریم یہ لفظ قوم کے ساتھ اتنی اضافتیں بھی آئی ہیں قرآن نوح پروردگار میں نے اپنی قوم کو دن اور رات آواز دی سورہ نوح بھائی غالباً 71واں سورہ پروردگار انی دعوت قومی لیلا ونہارا میں نے رات اور دن اپنی قوم کو آواز دی ہے پروردگار اس قوم پہ عذاب نازل کر رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا اب زمین پر کسی کافر کو چلتا ہوا نہ تھو اس لیے کہ ان کی اولاد فاجر ہو رہی ہے یہ فسق و فجور پر کمر باندھ چکے ہیں اب تیرے بندوں کو گمراہ کر رہے ہیں ہر نبی نے اپنے قوم کی شکایت کی ہر نبی نے اپنے قوم کی شکایت کی میں جان رہا ہوں کہ میرے پاس وقت نہیں ہے اور مجھے اس بارگاہ تک جانا ہے بسلسلہ جشن کہ جہاں کچھ نہ کچھ عرض کرنا ہے لیکن یہ سب سے اہم مسئلہ ہے جو میں آج رات پیش کر رہا ہوں یہ ذہن میں رہے ہر نبی نے اپنے قوم کا تذکرہ کیا ہے قرآن میں آئے سے موجود ہے ہر نبی نے اپنے قوم کا برا چاہا ہے قرآن میں آئے سے موجود ہے کہ یہ قوم میرا کہاں نہیں مانتی اس قوم نے مجھے ضعیف کر دیا اس قوم نے مجھے کمزور کر دیا ہارون موسیٰ قوم لوط نے جو کچھ کیا قوم عاد نے جو کچھ کیا قوم ثمود نے جو کچھ کیا وہ سب قرآن وقال الرسول محشر کافر یہ کہے گا کافر یہ کہے گا پروردگار اس نے مجھے ذکر سے ہٹایا جبکہ ذکر میرے پاس آ چکا تھا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی یہ ذکر سے ہٹایا جبکہ ذکر میرے پاس آ چکا تھا وقال الرسول اور رسول کہے گا یا ربی انا قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پروردگار میری قوم نے لیا نہیں لیا نہیں ان قوم اتخذوا هذا القرآن یہ قرآن الکتاب نہیں دھوکے کی بات نہیں ہے
کوئی سورہ نہیں ہے، قرآن، لفظ قرآن، حاضر قرآن. تو یہ ایک بات تو آپ کی سمجھ میں آ گئی نا، اگر قرآن یہاں ہے تو محشر تک ہے، رسول کے ہاتھ میں بھی ہے. حاضر القرآن، ان قوم اتخذوا حاضر القرآن، میرے پروردگار میری قوم نے اس قرآن کو لیا کس طرح سے؟ مہجور، ہجران زدہ، دور کر کے لیا، تنہا کر کے لیا، اکیلا کر کے لے لیا، مہجور حالت میں لیا. یا ربی ان قوم اتخذوا، میری قوم نے لیا. تو مہجور کے معنی سمجھ میں آئے؟ اردو ادب کے جاننے والے تو بڑی آسانی سے سمجھتے ہیں، عموماً جب کوئی بہت ہی پریشان زدہ ہو اور وہ مرض عشق میں، تو وہ ظاہر ہے جب کبھی اپنے نام کے ساتھ دستخط کرے گا تو وہ یہی کہہ کے کہے گا مہجور فلاں، یعنی جو ہجر میں مبتلا ہے، جو کسی سے دور ہے. لفظ کے معنی سمجھا رہا ہوں، مہجور. پروردگار میری قوم نے قرآن کو لیا مگر مہجور. تو یہ اچھائی کا ذکر ہے یا برائی کا؟ گفتگو یہ ہے، یوم یعز الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. ظالم اپنی انگلیوں کو کاٹے گا اور کہے گا کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پر چلتا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا، مجھے گمراہ کر دیا جب وہ میرے پاس ذکر آ چکا تھا، ذکر سے مجھے ہٹا دیا. وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. تو یہ رسول کون ہے؟ عیسیٰ ہے، موسیٰ ہے، یا الرسول کون ہے جو یہ کہے پروردگار میری قوم قرآن سے دور ہو گئی یا ہجر اختیار کر چکی یا قرآن کو ہجر کی حالت میں لیا؟ الرسول کون؟ وقال الرسول، ہے کسی کو اعتراض؟ بجس پیغمبر کے کوئی اور ہو سکتا ہے؟ سوا پیغمبر کے تو کوئی اور نہیں ہو سکتا نا جس کا قرآن آیا. قال الرسول، رسول نے کہا یا رسول کہیں گے، پروردگار میری قوم قرآن کو مہجور حالت میں لے رہی تھی، یا میری قوم نے قرآن کو مہجور حالت میں لیا. تو صراط منصور یہ طے پایا کہ فقط قرآن رہے. اب میں کسی کا تذکرہ کیوں کروں، کسی کی حدیث کیوں پڑھوں، کسی کی روایت کیوں پڑھوں، کسی کا کہا کیوں سناؤں، کسی کے الفاظ کیوں دہراؤں؟ یہی طے پایا کہ صراط منصور قرآن رہے. تو محمد کی بیٹی نے کہا پھر تو قرآن رہے، پھر تو قرآن رہے. اب صراط منصور میں روایت لائے، اب حدیث لائے، اب قرآن، اب قرآن. ورثہ سلیمان و داؤدا، سلیمان داؤد کا وارث ہے، یہ قرآن. اگر قرآن ہی ہے صراط منصور تو پھر روایت نہیں. دنیا یہ کہہ کے چلی تھی کہ قرآن ہی ہے صراط منصور، تو کہا خبردار اب حدیث نہیں. مگر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ قرآن اپنی جگہ پر آج تک باقی، صراط منصور کو قرار دیا درایت. ایک بڑا عجیب جملہ کہہ رہا ہوں اگر ذہن میں رہ جائے، اور اس کی تشریح جتنی مجلسوں میں چاہیں آپ، جس سے چاہیں کروا لیں، اگر زندگی ہو تو چاہے میں بھی عرض کروں، جتنے چاہے احکام بدل ڈالے مگر قرآن میں آیت رہ گئی.
جس حکم کے متعلق رسول اللہ کے زمانے میں حلال تھا اب حرام ہے. قرآن میں آیت تو ہے نا, آیت تو ہے. یعنی جب یہ طے کیا تھا کہ صراط منصوص قرآن ہے تو پھر قرآن ہی کو رہنا چاہیے تھا نا, وہ بھی نہیں, وہ بھی نہیں, مہجور حالت میں چلا. تو کہاں تک چلا؟ رسول کہہ چکے تھے یہ حوض تک آنے والے ہیں. قرآن تنہا نہیں, حتی یریدا علی الحوض, یہ دونوں حوض پر ملیں گے. اب یہ لے کر آئے اکیلے قرآن کو تو کہا دیکھو مہجور لیا. کس نے لیا؟ میری قوم نے لیا. ان قوم اتخذوا. اب خدا کے لیے ایک بات طے کر لیجیے اور اس کے بعد تقریر کو دوسرے نہج پہ ڈال دیں گے, بس آج کی حد تک یہی کافی ہے اگر ذہن میں رہ جائے. اب آپ اتنا بتلائیں کہ جس نبی نے قوم کا ذکر کیا ہے کیا قوم میں اس کی اولاد داخل ہے؟ بہت ہی عجیب گفتگو ہوگی نا. یعنی ابراہیم کی قوم تو اس میں اسماعیل ہے. اگر قرآن مجید نے یہ کیا ہو کہ اس جب اسماعیل کا نام لیا تو لفظ ذریت آئے, جب امت کا نام آیا تو لفظ قوم آئے, اگر یہ طریقہ قرآن کا رہا ہو, اگر یہ طریقہ قرآن کا رہا ہو تو یہ تو طے کر لینا پڑے گا کہ قوم میں اولاد داخل نہیں. اور میں سمجھتا ہوں مسلمان بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اولاد قوم نہیں ہے. اسی لیے تو یہ جھگڑا تھا نا, اسی لیے تو یہ ہنگامہ تھا. قوم میں اولاد نہیں. ان قوم اتخذوا ھذا القرآن مہجورا. کیوں سمجھتی رہی قوم کہ قوم اور ہے آل اور ہے؟ اس لیے سمجھتی رہی کہ رسول نے جب مودت کو واجب کیا تھا تو قوم کی مودت کو قوم پر واجب نہیں کیا تھا. قوم کی مودت کو قوم پر واجب نہیں کیا تھا, آل کی مودت کو قوم پر واجب کیا تھا. اور جب حدیث کی منزل آئی تھی تو یہ کہا تھا تارکن فیکم, تم میں چھوڑ رہا ہوں, تم اور جس کو چھوڑ رہا ہوں وہ اور نہیں. یہ بتلا کر کہ دیکھو یہ جو لفظ قوم آ رہا ہے اس میں وہ ہستیاں نہیں شامل ہیں کہ جن کو شریک و سہیم و عدیل و نذیر و دلیل قرآن بنا رہا ہوں, یہ شامل نہیں ہے, نہیں ہے. کیسے؟ کئی صورتوں سے. دو آیتیں بہت غور کے قابل اور وہ آپ سب کو معلوم ہے, صرف حافظے کو تازہ کر رہا ہوں. ایک آیت سورہ انفال کی آٹھواں سورہ, ایک آیت سورہ توبہ کی نواں سورہ. انفال کی آیت وہ جہاں سے پارہ شروع ہو, وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وللرسول ولذي القربى. جانو اگر کچھ غنیمت ملے بغیر جھگڑے بغیر لڑائی بغیر کسی ہنگامے کے کچھ ملے تو اس میں اللہ کا حصہ, رسول کا حصہ, قرابت داروں کا حصہ. آٹھواں سورہ, یعنی جب اپنا نام لیا تو رسول کا نام لیا, جب اپنا ذکر کیا تو قرابت داروں کا ذکر کیا.
سورہ توبہ آئے صدقات انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم. زکات کے آٹھ مد، صدقے کے آٹھ صورتیں تقسیم کی، فقیروں کے لیے، مسکینوں کے لیے، چندہ جمع کرنے والوں کے لیے یا زکات جمع کرنے والوں کے لیے، تالیف قلوب کے لیے، گردنوں کو چھوڑانے کے لیے، قرض داروں کے لیے، اللہ کی راہ میں لڑنے والوں کے لیے اور مسافروں کے لیے. صدقے میں اپنا نام نہیں لیا تو رسول کا نام نہیں لیا، جب رسول کا نام نہیں لیا ذوی القربیٰ کا نام نہیں لیا. غنیمت میں اپنا نام لیا، رسول کا نام لیا، ذوی القربیٰ کا نام لیا. الگ الگ کر کے بتا دیا، جہاں میں ہوں وہاں رسول ہے، جہاں رسول ہے وہاں ذوی القربیٰ. صدقے میں اپنا نام نہیں لیا تو کرامت رسول و قربیٰ کو بتلایا کہ یہ بھی نہیں. آپ سمجھ، اس لیے آل امت کا فرق کیا قرار پایا، صدقہ آل پر حرام، امت کے لیے جائز. اور کہہ رہے ہیں کہ میری قوم قرآن سے دوری اختیار کر چکی تھی یا مہجور کر چکی تھی قرآن کو، اور آج وہی ہے، نزدیک نزدیک ہے اور رہے گی. حتی یردا علی الحوث انہما لن یفترقا، یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوں گے تو حمائل بنا کر نہیں آئیں گے، گلے میں لٹکا کر نہیں آئیں گے، بلکہ اس قرآن کے لائحہ عمل کے ساتھے میں ان کی زندگی ایسے ڈھل جائے گی کہ ایک کو دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا، جو جدا کر دے گویا اس نے مہجور کیا، جو جدا کر دے گویا اس نے مہجور کیا. آج کی حد تک اس کو گفتگو کو اس منزل پر روکنا مناسب ہے، دماغ پر زیادہ بار کی ضرورت نہیں. قرآن کے ساتھ ساتھ کوئی آ رہا ہے اور سارے آثار یہی بتلا رہے ہیں کہ اگر قرآن ذکر ہے تو جو قرآن کے ساتھ ہے اس کی یاد بھی ذکر ہے. ایوب کا ذکر کرو، موسیٰ کا ذکر کرو، وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ أُولِي الْأَيْدِي وَالْأَبْصَارِ. ان کا ذکر کرو، ابراہیم و اسحاق و یعقوب کا، قدرت والے، بصیرت والے. انہم اننا لمن المصطفین الاخیار، یہ ہمارے مصطفیٰ بندے ہیں. اسماعیل کا ذکر کرو، الیسا کا ذکر کرو، ذلکفل کا ذکر کرو، وکل یوم من الاخیار، تمام نیک بندوں کا ذکر کرو. قرآن بھی ذکر، وارث قرآن کا ذکر بھی ذکر. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے کتاب کا وارث ان کو بنایا جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے مصطفیٰ کیا. یہ حقیقت کتاب بنے، حقیقت کتاب بنے. ان کا ذکر بھی ذکر خدا، ان کا ذکر ذکر خدا سے الگ نہیں، جدا نہیں. تو اب ہر نشانی جو کہیں بھی ہو، اگر وہ نشانی خدا کو بتلانے کے لیے ہو تو وہ ان سے الگ نہیں. معلوم نہیں میں مجمل ہو رہا ہوں، مبہم ہو رہا ہوں، بہرحال سمجھانا چاہتا ہوں. مسجد، مسجد
وہ مکان جہاں اللہ کا ذکر ہو. گفتگو ہو چکی. اگر اہل ذکر کی دشمنی پہ مسجد بنے تو مسجد نہیں. ملاحظہ فرمائیں. بالکل اسی طرح جتنی نشانیاں اللہ کو پہچاننے کے لیے ہوں ان نشانیوں کے ساتھ ساتھ یہ وارثان کتاب موجود پائے جائیں گے. گفتگو ختم ہوئی. میں بڑی تشویش میں تھا کہ سید الساجدین زین العابدین نے شام کے دربار میں یہ خطبہ کیوں دیا. انا ابن مکہ و منا, میں مکہ و منا کا بیٹا ہوں. مگر پتا چلا کہ نہیں, پہلا خطبہ حسن ابن علی کا ہے. حسن ابن علی کا ہے شام میں. جب امیر شام نے حسن ابن علی سے خواہش کی کہ محمد کے بڑے نوازے آپ خطبہ دیں, تو یہ آپ کے پہلے جملے ہیں. جو مجھے جانتا ہے جانتا ہے, جو نہیں جانتا ہے وہ جان لے. انا ابن مکہ و منا, میں مکہ و منا کا فرزند ہوں. حسن مصطفیٰ بھی فرزند مکہ و منا. عابد تیمار بھی فرزند مکہ و منا. مطلب یہ کہ ہر معصوم اسی منزل پر, اسی منزل پر سہیم ہے ہر اس نشانی کا جس سے رب کو پہچانا جائے. انا ابن مکہ و منا, امام حسن کا پہلا خطبہ شام. میں مکہ و منا کا بیٹا ہوں. میں زمزم اور صفا کا فرزند ہوں. جو جانتا ہے جانتا ہے, جو نہیں جانتا ہے وہ جان لے. اسی خطبے کے بعد سے ایک مرتبہ شام نے گھبرا کے کہا, اچھا آپ ذرا خورما کی تعریف کریں کہ یہ کھجور کیسے پکتا ہے. میں نے آپ لوگوں کے اشارے کے لیے کہا, جنہوں نے تاریخیں پڑھی ہوں وہ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. یہ میں نے اس مقام سے لیا ہے اس خطبے کو. پیغمبر اسلام نے اپنی ساری بذات مرتکز کر دی, اپنی ساری کمائی کو مرکزیت دے دی ذات زہرا میں. رسول کی پوری بذات بذات حقیقت محمدی, محی الدین عربی نے کہا کہ حقیقت محمدی کا ٹکڑا زہرا. زہرا کا پہلا نور نظر حسن, جیسا ابھی استاد قمر جلالی فرما رہے تھے, یقیناً نانا کی مسرت کو دیکھنے والے ہی بہتر سمجھتے ہوں گے. جب بیٹی کے گھر سے یہ خبر آئی ہو کہ اللہ کے رسول نواسا مبارک, بیٹی کو اللہ نے بیٹا دیا, اور پھر صاحب وحی جانتا ہے کون ہے, کون ہے, کیا عبدالعزیز دہلوی کو لکھنے کی ضرورت ہے. میں تو سمجھتا ہوں ہر مسلمان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. حضرت شاہ عبدالعزیز دہلوی نے احسان کیا ملت اسلامیہ پر یہ لکھ کر کہ پیغمبر اسلام کی خاتمیت کے لیے یہ شرف دیا گیا کہ وہ شفیع ہو, شفاعت کرنے والے ہوں, اور شفاعت لازم ہے شفاعت کے لیے کہ شہادت ہو. شہادت رسول کے لیے ممکن نہ تھی, 23 برس کا مختصر زمانہ تھا, اس لیے شہادت کے دو حصے کر دیے, ایک سری ایک جہری, ایک راز میں شہادت ایک کھلی شہادت. شاہ عبدالعزیز دہلوی رحمت اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ راز کی شہادت بڑے نواسے کے حوالے کی,
ظاہری شہادت چھوٹے نواسے کو دی تاکہ دونوں شہادتیں مل جائیں تو شفاعت کا تاج محمد پہنے. یہ اعتماد ہے بڑے نواسے پر, یہ اعتماد ہے چھوٹے نواسے پر. رسول جان رہے ہیں کہ اس مقصد کے لیے آ رہے ہیں. رسول سے بہتر کون سمجھ سکتا ہے اس مسرت کو, کون سمجھ سکتا ہے؟ مگر گفتگو طویل نہیں ہوگی. اس مبارک ساعت میں اور ایسی مبارک گھڑی میں ایک دو جملے اچھے معلوم ہوتے ہیں, وہ یہ کہ سلح کا ہنگام جنگ کے میدان سے کچھ کم نہیں ہوتا. سلح کا ہنگام جنگ کے میدان سے کچھ کم نہیں رہتا. جب جنگ چھڑتی ہے لوگ بھاگ جاتے ہیں. سلحوں میں کیا ہوا؟ سلح نامہ ہوا تو سلح نامے پر دستخط کرنے کے لیے ایک ایک کو پکارا, کوئی نہیں. دستخط کرنے کے لیے کوئی آمادہ نہیں ہے, یہ بتلا دیا کہ جو سلحوں میں سنبھل نہ سکے وہ جنگ میں کیا سنبھلے. یعنی آپ سمجھتے ہیں فقط دنیا جنگ سے بھاگتی ہے؟ نہیں, سلحوں سے بھی بھاگتی ہے. اعتراض بہت آسانی سے کرتی ہے دنیا. سلحوں چونکہ دنیا یہ نہیں دیکھتی سلحوں نامے پر دستخط کس نے کیے. ہزاروں ہونی چاہیے تین دستخطیں تو. بھائی اتنا بڑا واقعہ تاریخ اسلام کا کہ دو جماعتیں مل رہی ہیں بقول ڈاکٹر اقبال کے, نشینت آپس کے پیکاروں کی پشتہ جب پر سرے تاجو نگی فقط اس واسطے کہ ملت میں دشمنی نہ ہو. حسن مصطفیٰ نے ایک ٹھوکر مار دی تخت و تاج پر. کون ہے حسن؟ اقبال نے کہا کہ وہ جس نے حرم کے شراب کی حفاظت کی, حافظ جمعیت خیر الامم, پیغمبر کی امت کا محافظ ہے حسن. کیا کیا؟ تخت پر ٹھوکر مار. یہ الفاظ میرے نہیں ہے بھائی, کہیں آپ سمجھیں گے کہ اتنی بڑی بات ایسی توہین تخت و تاج کے لیے نہیں. یہ اقبال ہے, لکھ لیجیے. اقبال کے الفاظ ہے, تا نشینت آتشے پیکار روکی پوچھتے پاس جب بر سرے تاجو نگی, ٹھوکر مار دی ضرورت نہیں. ٹھوکر مار کے آواز بھی آؤ آؤ تم گواہ بولو تو لوگ بھاگ گئے. کام دستخط بھی نہیں کریں گے ہم, دستخط بھی نہیں کریں گے سلح نامے پر. سلح نامے پہ دستخط نہیں کرتے, نہیں کچھ اور اوپر سے آئے. خدا کرے یہ عادت بہت اچھی ہے, نماز جمعہ کی پابندی جو لوگ کرتے ہیں بہت اچھا کرتے ہیں. سب کو پابند ہونا چاہیے. سورۃ الجمعہ پڑھتے ہیں اور سورۃ جمعہ میں کیا پڑھتے ہیں؟ تو یہ پڑھتے ہیں کہ اذا رأوا تجارۃ او لہو فضو الیہا و ترکو کا قائمہ. سورہ جمعہ مدنی ہے, مدینے میں نازل ہوا, مکے کے 13 برس گزر چکے, مکے کے 13 برس گزر چکے, یہاں بھی 2-3 سال گزر گئے. اس کے بعد ارشاد ہوا کہ اے رسول جب تجارت کے قافلے آتے ہیں اور جب لوگ کاروان تجارت لے کے آواز کرتے ہوئے اور طبل بجاتے ہوئے راستے سے گزرتے ہیں
تو اکیلا رہ جاتا ہے جماعت غیر ترقو کا قائمہ یہ آئے تھے نا ترجمہ کروا لیجئے کسی سے بھی یعنی یا تجارت کو دیکھیں یا کھیلوں کو دیکھیں او لہون قضو الیہ او لہو کھیل تجارت کو دیکھ کے تجھے تنہا چھوڑ کے چلے جاتے ہیں تجھ کو تنہا چھوڑ دیا سلحو نامے پہ دستخط کا تم جاؤ تنہا حسین نے آواز دی کل 72 یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وہ آغاز وہ انجام شروع سے آخر تک یہی ہے شروع سے آخر تک یہی ہے رہو اکیلے رہو اکیلے اعتراض کرنا بہت آسان ہے سلو کیونکہ سلو میں ثابت قدم کون رہا سلو نامے کو پیش کرنے آگے بڑھانے لکھنے دستخط کرنے گواہ بننے میں کس نے آمادگی ظاہر کی یہ کام تھا نا کون کیسا تھا یہ گفتگو ہی نہیں ہے میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ تاریخ پڑھنے والے اتنا تو رکھ لیں اگر تم غلط مر دے گا اور یہاں ابا محمد یہ حضرت ابو محمد کنیت میں حسن مصطفیٰ کی پہلے امام کی ابو محمد پہلے امام کی بھی کنیت ہے جہاں امام کی بھی کنیت ہے ابو محمد سے ابو محمد